ترجمان نون لیگ مریم اورنگزیب کا کہنا ہے کہ سیاسی انتقام اور حسد میں عمران خان نے ملک کا بیڑا غرق کر دیا۔ کرپشن میں ڈوبی حکومت اور منصوبوں کے خلاف انکوائری روکنے کے لیے نیب ترمیمی آرڈیننس لایا گیا ہے۔ ترجمان مسلم لیگ نون مریم اورنگزیب کا اپنے بیان میں کہنا تھا کہ سلیکٹڈ حکومت سے کوئی ریلیف چاہیے نہ ہی اس کی کوئی ضرورت تھی۔ نون لیگ کی قیادت اور رہنماؤں کی بے گناہی عدالتوں میں ثابت ہو گئی۔ کرپشن میں ڈوبی حکومت اور منصوبوں کے خلاف انکوائری روکنے کے لیے نیب ترمیمی آرڈیننس لایا گیا۔ لیگی رہنما نے حکومت پر کڑی تنقید کرتے ہوئے کہا کہ نیب قانون میں ترمیم سے ہمارا موقف سچ ثابت ہوا ہے کہ ملک میں نالائق اور نااہل حکومت ملک تباہ کر رہی ہے، کاروبار، سرمایہ کاری اور صنعتیں بند ہیں، جبکہ نیب نیازی گٹھجوڑ نے ملک کی معیشت، کاروبار، عوام کا روزگار سب کچھ تباہ کر دیا۔